هلو دشوار مقام آتا ہے جانے کیوں لبے میرے نوشا پیا کا نام آتا ہے یہ تصرف فقط اس بات پر نہیں موقوف جس سے نسبت ہو وہ ہر حال میں کام آتا نہیں موقوف جسے نسبت ہو وہ ہر حال میں کام آتا ہے میرے نوشادی تم جہان اندر سونا پیر آخا بے نظیر آخا بندے سارے زمانے تصویر آخا میرے عشق دی نوشائی حبر اے نسخار زمانے دا پیر آخا ایک نظر کی بات ہے نوشا ایک نظر کی بات ہے نوشا ایک نظر کی بات ہے نوشا ایک نظر کی I'm not gonna lie.
چکے سبحان اللہ جڑا جڑا سردار 905 دے در تے اس لینے واسطے آئے ایک دفعہ کہہ دیو سبحان اللہ سبحان اللہ تیرے کرم نے بات بنائی تیرے کرم نے بات بنائی تیرے کرم نے بات بنائی میری تو کیا اور بات ہے سیرس میں پڑھ رہا ہوں یہ محشر کا کچھ خوف نہیں ہے کیوں خوف نہیں ہے کیونکہ ہم ماننے والے کس کے ہیں محشر کا کچھ خوف نہیں ہے تو جو ہمارے ساتھ ہے